بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ چند مہینے سے میں نے بالکل خاموشی اختیار کی کہ کاش امت مسلمہ اور دعوت و تبلیغ کے کام میں جو اختلاف ہے وہ ختم ہو جائے اور اجتماعیت پر آ جائے، لیکن میں نے اندازہ کیا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو چاہتے ہی نہیں کہ اتفاق اور اتحاد ہو، وہ چاہتے ہی ہیں کہ دعوت و تبلیغ کا کام اختلاف کی نظر ہو کے ختم ہو جائے. حضرت مولانا سعد صاحب پر، جو کہ مولانا یوسف صاحب کے پڑپوتے ہیں، ان پر یہ اعتراض تھا کہ انہوں نے بعض بیانات میں ایسی باتیں کی ہیں جو علماء اور جمہور علماء کی مطابق نہیں ہے. مولانا نے اس میں چار مرتبہ رجوع کیا. ایک رجوع کیا، انہوں نے کہا دارالعلوم دیوبند نے کہ اس کو مجمع عام میں کریں، انہوں نے مجمع عام میں رجوع کیا. اس کے بعد دوسری مرتبہ پھر رجوع کیا، تیسری مرتبہ پھر رجوع کیا، اور چوتھی مرتبہ ان کا جو رجوع آیا اس میں واضح طور پر انہوں نے علماء دیوبند اور مفتیان دیوبند کو رجوع نامہ لکھا، جس میں لکھا بلا وجہ تاویل، میں نے جو بھی کچھ باتیں کی ہیں میں اپنے علماء دیوبند پر اعتماد کرتے ہوئے ان تمام باتوں سے رجوع کرتا ہوں. اس کے باوجود دارالعلوم دیوبند نے اس رجوع کو قبول نہیں کیا. معلوم ہوا کہ دیوبند کے بعض مفتی حضرات، اکثر مفتی تو مولانا سعد صاحب کی موافقت میں ہیں، بعض مفتی حضرات جو ہیں وہ متعصبانہ رویہ رکھتے ہوئے یا مولانا سعد صاحب سے بغض رکھتے ہوئے یا دعوت و تبلیغ سے بغض رکھتے ہوئے انہوں نے اس رجوع کو بھی قبول نہیں کیا، جبکہ ہمارے علماء دیوبند میں بہت سے علماء نے غلطیاں کی ہیں. حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ سے غلطی ہوئی، ان کا رجوع آیا، اور بہت سے اکابرین علماء دیوبند کا رجوع آیا، لیکن دیوبند کا رجوع نہ کرنا یہ انتہائی افسوسناک ہے. ہم یہ کہنے پر مجبور ہیں، وہ ایک سیاسی ادارہ بن گیا ہے جو ان کے مزاج کے خلاف ہو فتویٰ شائع کر دیتے ہیں، اور اس سے دیوبند پر اعتماد ختم ہو گیا. انڈیا اور بنگلہ دیش اور پاکستان کے علماء سے درخواست ہے کہ دیوبند پر اب بالکل اعتماد نہیں رہا کہ وہ کسی بات کو ان کی مانا جائے. لہٰذا دیوبند کے چند مفتیوں نے آ کر جو ہے اس کام کو بالکل خراب کر دیا، اور وہ چاہتے ہی نہیں کہ امت میں اختلاف اور اتفاق ہو. لہٰذا پھر پاکستان کے اندر جو جماعتیں باہر ملکوں میں جا رہی ہیں، رائیول سے یہ ترغیب دی جا رہی ہے کہ یہ مشہور کرو کہ مولوی سعد جو ہے وہ دار اسلام سے خارج ہیں، اہل سنت والجماعت سے خارج ہیں. تو میں سمجھتا ہوں رائیول والوں کو اب جو ہے اس رجوع کے بعد کوئی بات کرنے کا حق نہیں ہے، اور میں مولانا سعد صاحب کا جو چوتھا رجوع ہے وہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں گا، تو جس سے اندازہ ہو جائے گا کہ یہ بغض اور عناد ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ تم آپس میں جھگڑا نہ کرو، اگر جھگڑا کرو گے تو بزدل بھی ہو جاؤ گے اور تمہاری جو ہوا ہے وہ بھی نکل جائے گی. اس لیے دعوت و تبلیغ کو نقصان پہنچانے میں، میں یہ سمجھتا ہوں ان میں اختلاف پیدا کرنے میں دیوبند کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان بعض دیوبند کے مفتیوں کو جنہوں نے اختلاف کو ہوا دی ہے اور رجوع نہیں کیا، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے
और वो इस काबिल नहीं रहे अब कि अब वो दारुल देवबंद के मुफ्ती हों, उनको चाहिए कि वो और कोई काम करें ताकि उम्मत के अंदर इफ्तिराक और इख्तिलाफ पैदा ना हो। ये रिपोर्टें आ रही हैं कि दुनिया के तमाम ममालिक का अक्सरियत का रुजू जो है वो निज़ामुद्दीन की तरफ हो गया है। हिंदुस्तान के अंदर 99% के मुसलमानों का रुजू दावत व तबलीग का निज़ामुद्दीन के साथ है। पाकिस्तान के अंदर भी चंद लोगों के अलावा तमाम लोग जो हैं वो निज़ामुद्दीन को पसंद करते हैं, निज़ामुद्दीन को चाहते हैं। लिहाजा इन्होंने जिन्होंने ये इख्तलाफ पैदा किया है अल्लाह ताला उनको हिदायत दे, अगर हिदायत उनके मुकद्दर में नहीं है तो अल्लाह ताला उनके साथ वो मामला करे ताकि वो दुनिया से अमन व अमान के साथ चले जाएँ, उम्मत में मज़ीद इख्तलाफ पैदा ना करें। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।